انا نشاني دارم ورشي ايه دراكو دودا قصابر يا ہلو دوستو السلام علیکم ویلکم ٹو نیو ولاگ اور آج کا ولاگ بہت خاص ہے کیونکہ میرا چھوٹا بھائی کی شادی ہے اور آج ہم اسلام آباد سے بارات لے کے جائیں گے سونس قیصر پنجاب کی طرف تو وہاں پہ شادی کا رسم پورا ہوگا اور شام کو واپس ادھر آئیں گے تو میرے ساتھ رہنا اس ویڈیو میں سال بھائی پہنچ چکے ہیں اسی بس میں ہم آئے تھے یہ دیکھو پیاز پیاز لگائے ہوئے ہیں انہوں نے کیا حال ہے بھائی ٹھیک ہو کدھر جا رہے ہو شادی ہے یہ کون سے کپڑے پہنے افغانستان کا چلو ہم بھی جاتے ہیں پھول ڈالتے ہیں اپنے بھائی کے گلے میں کیا حال ہے بھائی دوست نشانی دارم ورشی دو
برا يعني يفسونا ما برا. يدير بونجيك. यह है दुल्हा का गाड़ी दुल्हा इसमें जाएगा مامو ٹھیک ہو مامو خدا جی ماکس پہ کرو ہے حسین مامو ٹھیک ہو ہار ڈالنے کا رسم پورا ہو گیا بارش تب بہت کپڑے سب چیزوں کا ستیا ناس ہو گیا یہ دیکھو چلو دلہا چلا گیا تو دوستو فائنلی پہنچ چکے ہیں ہم گھر اور ابھی شام کے تقریباً 7 بجے ہو چکے ہیں تو صبح ہم 7 بجے یہاں سے نکلے تھے اور ابھی شام کو واپس 7 بجے یہاں پہنچ چکے ہیں تو تقریباً ٹوٹل 12 گھنٹے لگ چکے ہیں تو آنے جانے میں تو ٹھیک ہے بھائی اس ویڈیو میں اتنا ہی ہے پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں اللہ حافظ